الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى سلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي وخير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من هوال مقتحم. عن صحيح من رضي الله تعالى قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. یہ مسلم شریف کی روایت ہے. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو روایت کیا ہے اور راوی اس کے حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جل قدر صحابی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مومن کی بھی عجیب شان ہے. عجیب شان ہے یعنی بہت خوشی کی چیز ہے کہ اس کی ہر حالت میں اس کے لیے خیر و بھلائی کا باعث ہے. ان امرہ کلہ لہ خیر, اس کا تمام معاملہ جو ہے وہ بھلائی ہی بھلائی ہے. اور یہ بات جو ہے جو یہ بشارت بتائی یہ ہر ایک کے لیے نہیں لیکن صرف اس مومن کے لیے خاص ہے کہ جو ہے جو آگے آ رہا ہے کوئی اس کے وصف میں شریک نہیں ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ان اصابت ہو سرا, اگر اس کو خوشی پہنچے تو شکر شکر کرے فکار خیر لہو اس کے لیے بہتر ہے. وہی نصابت ہو تو اور اگر اس کو مصیبت پہنچے تو صبر صبر کرے فکار خیر لہو اس کے لیے خیر ہے. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک کے اندر بہت جامع اور معنی بات بتا دی. قربان جائیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر. اتنی سی بات یہ اگر آدمی اختیار کر لے کامیاب ہو جائے دنیا اور آخرت کے اندر. صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کہ دیکھو ہماری حالت جو ہے دو حالتوں میں سے ایک حالت ہوگی تیسری نہیں ہوگی. یا تو عافیت ہوگی راحت ہوگی اور خوشی ہوگی یا تکلیف ہوگی اور یا یعنی کسی بھی قسم کی کوئی تکلیف ہوگی. ان دو صورتوں کے علاوہ اور تیسری چیز کیا ہو سکتی ہے؟ یا خیر یا تو اچھا ہونا بہت خوب دولت ہے اور یہ وہ, یا یہ جو ہے تکلیف والا ہے کوئی بیماری ہے کوئی کیا ہے کوئی کیا ہے کوئی کیا ہے. جیسے آج کل سوچ رہے ہیں آپ ہمارا معاملہ یہاں سے حل ہو جاتا ہے. یہ فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو کوئی راحت پہنچے اور پہنچ دیے وہ ان تعدو نعمت اللہ علیہ تحسوا, اللہ کی نعمت کو گنو تو گن بھی نہیں سکتے. اگر اس کو راحت پہنچتی ہے تو فرمایا کیا کرے, شکر ادا کر لگا. اور اگر اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو اس تکلیف پر کیا کرے, صبر کرے. زبان سے بھی کبھی بول دے لیکن دل کا بڑا اعتبار ہے, دل سے صبر کرے کہ اللہ جو کچھ آپ نے دیا اس پر میں راضی ہوں. اور جو ہے اس کے دور کرنے کی دعا بھی کرے اور دعا بھی کرے, دونوں چیز کرے. اب یہ دو چیز ہیں, ساری زندگی کا نچوڑ اس میں آ گیا. اور پھر فرمایا کہ یہ جو ہے خیر ہی خیر ہے, گویا زندگی بھر کے اندر خیر ہی خیر کرتا رہا. یہ نہیں کہ جب دولت کے اندر آیا پیسہ ملا کھانا ملا بچے ملا بیوی ملی یہ ملی تو ایک دم اچھلتا کودتا پھرتا ہے. جیسے ہمارا حال ہے اللہ تعالیٰ ہماری عبادت فرمائے, اچھلتا پھرتا ہے کوئی خبر ہی نہیں کیا کرنا چاہیے جو چاہے وہ بول دیتا. اور اس کے بعد جو پھر تکلیف آئی جیسے کہ آج کل بیماری یا ہر وقت ہوتا رہتا ہے تو بس صبر ہوتا ہے کیا کروں کیا کروں. وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجمعه, جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو مجھے پکارتا ہے اور جب تکلیف کو جب میں ہٹا دیتا ہوں تو ایسا ہوا کالم یہ دعانا الا ضروری مس, جیسا اس نے مجھ کو کبھی پکارا ہی نہیں, اپنے رب کو بھول جاتا ہے. دونوں حالت کو دونوں پر کو دونوں بازو کو سیم رکھو, دولت ملے کھانا ملے پینا ملے بیوی ملے اولاد ملے مرادیں پوری ہوتی ہے حق تعالیٰ جل شانہ کا شکر ادا کرے. اور جب تکلیف آئی آنے والی تو ہے, جب تکلیف آئی تو کیا کرے, اسی لیے دعا اور دوا کا ممانعت نہیں ہے لیکن اللہ جل شانہ سے شکایت نہیں کرے. اللہم ارضنی بقضائک, یا اللہ تیرے فیصلے کو ہم کو کیا کر دے, راضی کر دے میرے عزیز دوست. یہ بہت بڑی دولت ہے.
اگر یہ چیز سمجھ میں آ جائے گی تو ان شاء اللہ تعالیٰ کیا ہو جائے گا, کام بن جائے گا, کام بن جائے گا. یہ بہت سے لوگوں کی کوئی کمر میں درد ہوتا ہے, کسی کو گھٹنوں میں درد ہوتا ہے جیسے میں ہوں, کسی کو کیا ہوتا ہے, کسی کا درد سر ہے, کسی کو کوئی بیماری, کسی کو کوئی بیماری ہے. جب سے میں نے حدیث پاک میں یہ پڑھ لیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اشارہ گرامی کا مفہوم یہ ہے کہ جس آدمی کو بدن کے اندر کوئی تکلیف ہو اور درد کی بتائی, درد جس آدمی کو بدن میں کوئی درد ہو اور اس کی دوا اور دعا کرنے سے منع نہیں کیا, لیکن کیا کرتا ہے کہ اس کے اوپر اللہ جل شانہ ہوگا, کسی شکایت نہیں کرتا ہے. فرمائیے جب تک درد رہے گا, پوری زندگی بھی رہا جب تک درد رہے گا اور اس حالت میں دنیا سے چلا گیا, اس کو اس کے بدل میں جنت ہے. ملا اس صاحب کتاب کتنا سر, میں نے حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا خلفاء میں سے, ان کی آنکھ دونوں جاتی رہی, دونوں آنکھ لکھا آپ نے, دونوں آنکھ جاتی رہی. بس خادم لوگ ہیں ماشاء اللہ, انہوں نے ثواب کا کام کیا, بہت خدمت کی, وضو کراتے تھے, وضو کرا دے لے جاتے تھے, یہ کرتے تھے, وہ کرتے تھے, بیتوں کو لے جانا سب بہت آرام سے. تو کسی خادم جو بے تکلف تھا اس نے کہہ لیا کہ حضرت جی دونوں آنکھیں جاتی ہے اور آج کل آپریشن کا معاملہ ہوتا ہے, آپ آپریشن کرا لے. تو فرمایا بھائی بس بس کرو, میں نے یہ جو آنکھیں جب سے گئی ہے تب سے میں نے حدیث پاک میں پڑھا ہے کہ جس کی دونوں آنکھیں یا ایک آنکھیں اللہ تعالیٰ لے لی اور اس کو صبر کرتا رہا, قبر میں جانے کے بعد اس کا کوئی حساب کتاب نہیں. فرمایا میں اسی پر بیٹھا ہو اور پورا دن اس پر بیٹھ کر درود شریف پڑھا کرتے تھے. نظر زیادہ کوئی آتا تھا, السلام علیکم, وعلیکم السلام, کون بھائی, تھانوی رحمۃ اللہ علیہ, بہت بڑے بزرگ ہیں, ان کی خدمت میں جاتے تھے. وہ بھی خلیفہ علی, بڑے خلیفہ تھے حاجی عبداد اللہ رحمۃ اللہ علیہ, السلام علیکم, تو بعض وقت آواز سے پہچان لے جاتے, کہا مولوی اشرف علی آئے, کہا جی ہاں, اور کسی کو نہیں پہچانا. تو پھر بتایا کہ بھائی بتا دو تمہارا نام کیا ہے, کہاں سے آئے ہو, فوراً پوچھ لیتے. اس طرح پوری زندگی وہ جو ہے تہجد کی ادائیگی کے ساتھ پورا صبر کرتے رہے. اب تعالیٰ جل شان ہوں نے ان کو اتنا بڑا مرتبہ عطا فرمایا. جہاں جاتے تھے مخلوق ٹوٹ پڑتی تھی دعاؤں کے لیے, وہ جانتے تھے کہ اندھا ہے, نابینا ہے, اور کوئی یہ بھی نہیں کہہ سکتا اپنی آنکھ کے لیے تم دعا کیوں نہیں کرتے. نہیں, اللہ تعالیٰ سے معاہدہ کر لیا کہ جب تک اللہ تعالیٰ آپ نے اس حال پر رکھا, مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے اوپر پورا یقین ہے کہ میں اگر اس حال میں گیا مجھے جنت ملے گی. لکھا آپ نے یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. میرے دوست بزرگ, یہ صبر اور شکر کا دامن جس کو ہاتھ میں آ گیا کام بن گیا, یا تو شکر کرنے کی ظفر ہرگز آدمی نہ جانیے گا اسے, اسے عیش میں خوف خدا نہ رہا, عیش میں خوف خدا نہ. جب آدمی کو تکلیف پہنچتی ہے تو روتا ہے, اور جب وہ مال و دولت میں آ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ اللہ کو ہی بھول جاتا ہے. ایک بزرگ کے متعلق کتابیں پڑھا ہے, کہیں جا رہے تھے, آپ اس طریقے سے بیٹھو, الصبر کیا کرنا, الصبر منہ باندھا ہے, الصبر میں ہی مانتا ہوں, میں بھی اپنا منہ مانتا ہوں, نبی سے منتبی ذمہ حضرات نے یہ ماشاء اللہ انتظام کر دیا, حق تعالیٰ جل شانہ ان کو بھی اس کے جزائے کا عطا فرمائے. تو یہ صبر, تو بزرگ کہیں جا رہے تھے, اللہ والے لوگوں کی بات ہے, کہتے ہوئے ڈر لگتا ہے کبھی کوئی انکار کر دے تو تکلیف ہو جائے گی, لیکن یہ اللہ والوں کا معاملہ, یہ چیز اثر اللہ والوں کو جو دیکھنے والے ہیں ان کے دل کے اندر مرنے دم تک اللہ والوں کی محبت گھسی ہوئی ہے, نکلتی نہیں ہے. ان کی جو بھی حیرت انگیز بات سنتے ہیں وہ امن نہ صدقنا مان لیتے ہیں. تو جا رہے تھے, ایک پتھر بڑا ہوا تھا راستے میں, تو یہ رک گئی وہاں, کیوں پتھر رو رہا تھا, اور یہ رونا ان کو ان کے کان میں آواز جا رہی تھی, اوروں کو نہیں جا رہی, ہر ایک کو تھوڑی جائے گی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایسا کرنے کہنے سے ڈر لگتا ہے, کبھی کوئی کہتے ہیں ایسا تو کوئی ہوتا ہے. ارے بھائیوں, دوست اور بزرگوں, ایمانی طاقت جو ہے اس کے اوپر اس کا دارومدار ہے, اپنی ایمانی طاقت بناؤ. جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پانچوں انگلی سے پانی نکلا, صحابہ نے دیکھا, سب صحابہ روایت کرتے ہیں, یہ تم نے ہم نے نہیں کہا, اتنے صحابہ روایت کرتے ہیں پانی نکل رہا ہے, تو غلامان رسول کو کیوں نہیں چیز ملے گی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو سنا ہوا, تو اس کو پوچھا کہ بھائی یہ تو کیوں رو کیوں رہا ہے,
تو فرمایا میں نے ایک قاری صاحب کو یہ پڑھتے سنا, اقودھا الناس والحجارہ, جہنم کا ایندھن الناس لوگ اور پتھر ہوں گے, میں پتھر ہوں میں بھی اگر ایندھن کا منع اس میں آگ لگائی جائے گی, اقودھا الناس, اس لیے میں بہت دیکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے جو ہے جہنم کا ایندھن بنایا تو کیا ہوگا. وہ بہت رونے لگا, وہ بزرگ سب سمجھ رہے تھے, وہ ٹھہر گئی وہاں, ترس آیا ان کے اوپر, تو فوراً ہاتھ اونچا کیا, یا اللہ یہ چیز مخلوق ہے بے جان ہے لیکن اس کے معاملے کو تو ہی سمجھتا ہے, تو علام الغیوب ہے, رو رہا ہے تیرے خوف سے, رو رہا ہے کہ کس قرآن پاک کی آیت سنی, وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, جہنم کا ایندھن پتھر اور لوگ ہوں گے, یا اللہ تو اس کو اس نے گناہ تو کیا ہوگا لیکن تو اس کو بشارت اور خوشخبری دے دے کہ جو ہے وہ اس کو جہنم کا ایندھن نہیں بنائیں گے. چند لمحہ ٹھہر گئے, کان میں آواز آئی, میں نے اس کو بالکل بخش دیا, اس کو جہنم کا ایندھن نہیں بناؤں گا, پتھر ہو کر رو رہا ہے. وہ بزرگ نے ان کو بتایا تو ان کو خوشی ہوئی, تکلیف تھی نا تو اب خوشی ہوئی, بزرگ وہاں سے چل پڑے. پھر کچھ دن ہوئے واپسی, ادھر سے آنا ہوا تو بہت رو رہا ہے, کہا اللہ کی پیدا ہوئی چیز تو مخلوق ہے اب رو کیوں رہا ہے. اس دن تو تجھے کہا تھی, کہا کہ پہلا رونا میرا جو ہے وہ خوف سے تھا, ہذا مکاؤ الناس, یہ جو ہے خوف کا رخ, اور اب جب رو رہا ہوں وہ اس کا ہے خوشی کا رونا ہے, صبر کا اور شکر کا رونا ہے. پہلا صبر کا رونا تھا, اب کس کا تھا؟ شکر کا. یہ دونوں دوست اگر ساتھ میں مل جائے میرا عزیز دوست بزرگ, پھر کام بن جائے, شکر دنیا کی زندگی ہی بن جائے گی, دنیا کی زندگی بن جائے گی. دو حالت میں سے تیسری حالت نہیں ہے, آپ ثابت کر دو تو میں آپ کا غلام بن جاؤں. دو حالت, یعنی اس حالت کے اعتبار یا دکھ یا سکھ, دکھ یا سکھ, مصیبت یا راحت. یعنی اگر مصیبت آ گئی, اللہ صبر کی توفیق عطا فرما, میں اچھا ہونے کی دعا کرتا ہوں, بہادر نہیں ہوں لیکن پھر بھی اگر یہ تو میرے اندر رکھتا ہے تو معلوم ہوا ہے کہ تجھ کو میرے ساتھ مہربانی ہے, یہ اللہ تیری اس دی ہوئی چیز پر مجھے راضی کر دے بس. اور سکھ آیا, یہ اللہ تعالیٰ یہ سب آپ نے دیا, کھانا آپ نے دیا پینا. ہمارا حال تو یہ ہے کہ بچوں کی شادی نہیں ہو رہی ہے, کہیں آتا ہی نہیں ہے, لڑکی کی عمر بڑی ہو گئی, لڑکی کو جہاں پوچھتے ہیں وہاں سے انکار, جہاں پوچھتے ہیں وہاں انکار. اب روتی بھی ہے, اور کبھی کسی مولوی صاحب سے کہہ بھی دیا کہ کوئی تعویذ دعا بھی کر دو. اور اس کے بعد جب ٹھکانا مل گیا فٹافٹ سب آنے لگا اللہ پاک کی حکمت سے, تو ہم اللہ ہی کو بھول جاتے ہیں. اب یہ شادی کے اندر دھمال, اللہ کی نافرمانی, جس اللہ تعالیٰ نے یہ راستہ کھولا اسی کی نافرمانی. میرا عزیز دوست بزرگ, یہ بہت شرمانے کی چیز ہے. جو حالت ہے یہ سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے اور کسی کا فرمان نہیں ہے. آسمان اور زمین تو ایک سو سکتے ہیں لیکن میرے آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم قول کے اندر ذرا برابر کچھ بھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مصیبت آئے تب بھی حضور نے جو بتایا وہ اس کو یاد رکھیں کہ بس صبر کریں. جتنے لوگوں نے اپنے اندر تکلیف پائی تو کیا کہا, یا اللہ میں صبر کرتا ہوں, تو نے اس کا بدلہ جنت کا دیا ہے, میرے پاس گناہ بہت ہے, اللہ تو میرے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے کیونکہ تو نے بشارت دی ہے کہ اس کے گناہ سارے معاف کر کے میں اس کو جنت میں بغیر حساب کے ڈال دوں گا. حق تعالیٰ جل شانہ آپ کو مجھے میرے عزیز دوست بزرگوں اپنے اللہ کو اپنے معبود کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. حالات ختم نہیں ہوتے ہیں, ابھی اس وقت ان حالات میں چل رہے ہیں. میں نے کہا کہ آپ کو جو ہدایت کی جا رہی ہے ہسپتالوں وغیرہ سے, حکومت کی طرف سے یا ڈاکٹروں کی طرف سے, اس کا پورا پورا عمل کیجئے. یہ منہ باندھا ہوا ہے نا تو اسی کے اوپر عمل ہے, اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ پاک کے پاس دعا بھی اور صبر بھی کیجئے. اور پھر جب یہ حالات ختم ہو جائے تو ناچنا کودنا نہیں ہے, پھر یہ تمہارا اور میرا کام نہیں ہے, نگاہ مستی نہیں ہے. اس کے بعد کیا کرے, شکر کے اندر رونا پڑے گا. کیا کریں گے, جب آدمی شکر کر کے روتا ہے تو اللہ نعمت کو زیادہ کرتا ہے. لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم نے شکر کیا تو اس نعمت کو بڑھاؤں گا. ولئن کفرتم, اگر تم نے اس کی ناشکری کی یعنی خوشی آ گئی اللہ کو بھول گئے, ولئن ان عذابی لشدید, میرا عذاب بڑا سخت ہے, میں کسی چیز کو ہٹانے پر بھی
سیکنڈ پل کے اندر ہٹا دیتا ہوں, پل کے اندر مصیبت آ جاتی ہے, پل کے اندر نعمت بھی آ جاتی ہے. تو میرے عزیز دوست, اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت سمجھ دی ہے, بہت عقل دیا ہے. حق تعالیٰ جل شانہ ہم سب کو یہ دولت عطا فرمائے, صبر اور شکر کی دولت. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی اسیل الانبیاء والمرسلین, اللہم صل علی سیدنا ونبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا ونبینا مولانا محمد وسلم. یا اللہ تو ہمیں صبر کی دولت عطا فرما, یا اللہ ہمیں شکر کی دولت عطا فرما. مولا کریم تیرا بنا لی, مولا کریم اس وقت جو حالات چل رہے ہیں یا اللہ ہمیں بھولنے کی یا اللہ توفیق نہ دینا, اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمانا کہ جب اس کو اچھا کرے گا تو مولا کریم آپ ہی اچھا کریں گے. یا اللہ کریم اس میں جو بھی کچھ ہو رہا ہے مولا کریم ہم ناراض نہیں ہیں, مولا کریم آپ سے اس کی دعا مانگتے ہیں کہ میں صبر عطا فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اور آخر کار مولا کریم سکھ ہو یا دکھ ہو آخر کار موت ہے, آخر کے پاس آخر میں قبر کے راستے سے آپ کے پاس حاضر ہونا ہے. مولا کریم اگر وہ راستہ ٹھیک ہو گیا تو قبر میں راحت ہو گئی, پھر لاکھوں سال کے بعد بھی تکلیف نہیں ہوگی. یا اللہ تو قبول فرما, قبول فرما, ہمیں خاتمہ بالخیر کی دولت کا فرمانا, ایمان کی دولت کے ساتھ اٹھانا, مولا کی ایمان کی دولت کے ساتھ فرمانا, سوچ سمجھ کر چلنے کی کوشش کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمانا. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سبحان ربنا یسمعون.